لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حجاج اکرام کے لیے مفت میڈیکل کیمپ اور تربیتی کیمپ، گیلیکسی میڈیکل اینڈ ایجوکیشنل سوسائٹی کئی برسوں سے حجاج اکرام کے لیے فری میڈیکل کیمپ منعقد کرتے آ رہی ہے. انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی 2018 میں حجاج اکرام کے لیے ایک روزہ تربیتی کیمپ کے ساتھ میڈیکل کیمپ کا بھی انعقاد ہو رہا ہے. بمقام گیلیکسی ڈگری کالج شالی بنڈا حیدرآباد، بروز اتوار 29 جولائی بوقت صبح 10 بجے. آل انڈیا عمرہ کمیٹی، گیلیکسی میڈیکل اینڈ ایجوکیشنل سوسائٹی کے اشتراک و تعاون سے یہ پروگرام عمل میں آ رہا ہے. دوپہر میں لنچ کا خصوصی انتظام کیا گیا ہے، 99 TV چینل ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا. مزید تفصیلات کے لیے 7207752099 پر ربط پیدا کیجیے. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک.